جريجا قدونا يوم جمعة الوداع يعني معنا بچين متاسي شحون لا الوداع بين القلب يبقي جمعون الوداع بين ده جمعون جرين بهشي يدخن بنيسي زر النقر والدقارا شاید دنیا کا ترین جمعہ دم تم مئی نعمت کنی نمبر وردگارا عالم سے عذاب رسل اہل جہنم زیر نمبر وردگارا سوست شاید دنیا کا جمعہ دم تم دیں اہل جہنم سے پتہ کرو اہل بحیث سے پتہ کرو ترین دنیا کا جمعہ دم تم دیں مگر احسوس اہل بحیث سے چھوڑنا رہنا اہل جہنم لے بیدار سونا رہنا جمعی فضیلتنا مرتبتنا مقام کو مجھن سوز ہے لیکن آس پاس میں ایک بھی مومن کن اللہ جل وسلم جمعی سے جانتا ہوں محبوب سوز ستا ہوں آگا رہے گا جو پہیا بات بات انسان سے دنیا ہے لہذا یہ کل بھی دیمون سا روی زمین کا کل بھی دیمون سا چونی دنیوں میں سا جرم لکن یعنی اور انسان گناہ دمنا انسان گناہ ذریفہ پھر بھی گیوں نے سازیت با چھوئے اپنیوں نے سازیت با اور گون ذرن رو گون فین رل بھوزنا اللہم لا تعذبنا بذنوب العادمین پر وہ دگارا انسان گناہ ذریفہ پھر بھی گیوں نے سازیت اور چھوئے اپنیوں نے سازیت اور چھوئے اپنیوں نے سازیت اللهم لا تعذبنا بذنوب العالمين انسان گناہ کرے گا کم سے تو جو گناہ کرے جا نہ دے اگر کہ ایام کرے نو اگر بس فروردگار عالم سی حضرت ابراہیم ذلی کا بنا بس پر یوکی کعبی طرف رجا سنو سکتا پیار سے 13 سال مسجد اقصا بیت المقدس طرف رجا سکتا پیار بھی بیت المقدس مقدس ترین اسلامی کے لگسل مرکز کو نشجا رہے ہیں لیکن افسوس اتحاد بین المسلمین دعویٰ کے خندل کریں اسرائیل نے چک سنو اتحاد بین المسلمین دعویٰ بکن کن تیرین امریکی سائیر زندگی میں لیو گوانا یا مصر بگن بگن دو حل امریکہ اور اسرائیلی سرگا آغوش لیلو دنیای دولت کو بھلی دو سلام سر کو بھلی دو سلام تیر کو بھلی دو سلام امریکی سائیرو اور اسرائیلی زیر سر پرستیلو اسرائیل حکومت پر تصویر